بات ہوگا تو کتنا جانے دو جانے دو جانے دو, وہ بات ہم نہیں ہے. ہم نے پچھلے سال 81 روپیہ آدمی کو دیا تھا اپنا آدمی لگا کے, ابھی تک وہ خوش ہے کہ ہمارا مال بھی پورا بلکہ آپ نے تو زیادہ بھیجا, ہم نے زیادہ سے بھیجا اس کے حساب سے 5000 میں نے اس کو ایسے بھیجا. میں نے کہا اگر آپ کے سودے میں کوئی سبق دیتا ہے جو بھیج گیا وہ بھی زیادہ ہے, جو 5000 آپ کو الٹا زیادہ بھیج گیا. آپ کو کٹورا جو ہے آپ کا تو ادھر تک, یہ جو ہے نا ادھر سے لے کے ادھر تک یہ تمہارا کام کر دے گا. اور اسٹابی جو یہ ہے نا آپ پوری سوات میں گھومے تو ایسا نہیں ملے گا, ٹھیک ہے؟ پوری سوات میں یہ میں آپ کو گارنٹی دوں گا, ٹھیک ہے؟ اور رہا سودا کی بات وہ آپ سوچ لیں, ہاں آپ بعد میں ڈسکس کر سکتے ہیں. میں رہا ہوں السلام علیکم دوستو, سوات میں سردی کا آغاز ہو چکا ہے جیسا کہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے, میں نے بھی سویٹر پہنا ہوا ہے. آج جو میں ویڈیو بنا رہا ہوں یہ اس حوالے سے ہے کہ جو لوگ سٹرابری کا بزنس کرنا چاہتے ہیں یا وہ لوگ جن کے پاس زمینیں ہیں, بڑی زمینیں ہیں اور وہ سٹرابری کی کاشت کرنا چاہتے ہیں, تو ان کی رہنمائی کے لیے یہ ویڈیو آخر تک لازمی دیکھیں. سٹرابری بیسیکلی ان علاقوں میں زیادہ تر اچھے طریقے سے نشو نما پاتا ہے جو ٹھنڈے علاقے ہیں, جیسے کہ سوات کا علاقہ ہے یا اس طرح کے ابٹ آباد وغیرہ جو ٹھنڈے علاقے ہیں. لیکن آج کل کچھ ایکسپیریمنٹ کے ذریعے یہ طریقہ ایجاد کیا گیا ہے کہ اسٹرابری کا جو بیج ہوتا ہے اس کو رننگ پوائنٹ تک لے جانے کا کام یہیں پر ہوتا ہے, یعنی اس کا بیج بویا جاتا ہے اور وہ بیج نکل کے اس کا پودا بنتا ہے, پھر اس پودے کو یہاں سے نکال کر لے جایا جاتا ہے اور پنجاب کی بڑی زمینوں میں اس کی کاشت کی جاتی ہے, اور اس سے اچھے طریقے کا جو پھل جو ہے نا وہ آتا ہے اور لوگ اس سے کافی بزنس کرتے ہیں, بہت سارے لیبر بھی اس کے اندر کام کرتے ہیں جن کا بھی فائدہ ہوتا ہے. تو آج جو میں بتا رہا ہوں آپ کو سٹرابری کے بارے میں, اگر آپ سوات آنا چاہتے ہیں اور یہاں سے سٹرابری کے پودے لے جانا چاہتے ہیں تو آپ کی رہنمائی کے لیے چند ٹپس میں دوں گا, اور اگر آپ کو اس حوالے سے مزید کوئی رہنمائی درکار ہو تو ہمارے میں ڈسکرپشن میں اس کا اپنا نمبر بھی دوں گا اور ڈیلر کا نمبر بھی دوں گا, تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہم اس حوالے سے رہنمائی بھی کریں گے. اور اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں یہ سٹرابری کا پودا ہے تو اس کے لیے بھی انشاءاللہ آپ کو معلومات دیں گے. سٹرابری کے عموماً 3-4 قسمیں ہوتے ہیں, جس میں ٹاپ, شیندر اور کرونا وغیرہ, ہنی اور کرونا اس طرح کے پائے جاتے ہیں, لیکن عام طور لوگوں کو ان قسموں کا پتہ نہیں ہوتا. اس کی ایک خاص وجہ ہے کہ یہ پھل ابھی اس کی مارکیٹنگ بہت زیادہ شروع ہوئی ہے, یہ حال پر لوگ کاشت کرتے ہیں, پہلے بہت تھوڑی مقدار میں ہوتا تھا, اب یہاں پر بہت سارے لوگ اس کی کاشت کرنے لگے ہیں, اس کے بیج بناتے ہیں, اس کے پودے بناتے ہیں, پھر اس پودوں کو فی پودا کا ریٹ کے حساب سے اس کو بیچتے ہیں. آج کل جو ریٹ ہے وہ تقریباً ایک پودے کا 1.30 روپے تک جو ہے نا وہ ریٹ جاتا ہے, لیکن اس کے ریٹ میں مختلف وہ اتار چڑھاؤ آتے ہیں, کبھی کم ہوتا ہے کبھی زیادہ ہوتا ہے, لیکن اس وقت جو سب سے اعلیٰ جو 3-4 قسمیں ہیں اس میں سب سے اعلیٰ قسم شیندر کہتے ہیں اس کو, وہ بھی ہے, ایک اور قسم بھی ہے لیکن وہ زیادہ تر لوگ کاشت نہیں کر سکتے. تو ابتدائی طور پر جو لوگ اسٹرابری کی کاشت کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے شیندر بہت زیادہ اچھی قسم ہے, اور یہ ٹاپ وغیرہ یہ بھی اچھے ہیں لیکن اس کے اندر کچھ کوالٹیز کی کمیاں جاتی ہے. تو اسٹرابری کا ابھی موسم ہے 15 اکتوبر سے لے کر 25 اکتوبر تک اس کی آپ کاشت کر سکتے ہیں وہاں اپنے علاقے میں پنجاب میں, اور یا جو سندھ کے زمینیں ہیں یا جو مردان, پشاور, چارسدہ جہاں پر بڑی زمینیں ہوتی ہیں تو ان زمینوں کے اندر اس کی کاشت کی جا سکتی ہیں, اور اس کی اچھی پیداوار آپ لے سکتے ہیں, اس سے آپ لاکھوں روپے کما سکتے ہیں بڑی آسانی سے. لیکن یہ ہے کہ اس کو وقت دینا پڑے گا, دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر وقت پر آئیں اور اسٹرابری کا پودا خریدیں, اس پودے کو لے جا کر اچھے طریقے سے اس کی کاشت کریں وہاں پر, اور پھر اس کے جو کھاد لگتے ہیں اس کی جتنی آپ خدمت کر سکتے ہیں پودے کی اچھی طرح کر لیں, اور پھر انشاءاللہ اس سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا. تو سٹرابری کا جو ابھی پودا ہے وہ سوات کے علاقے مٹہ میں بہت زیادہ ملتا ہے, مٹہ کے علاوہ بحرین, مدین, باغڈیرہ اور اس طرح کے ملحقہ علاقہ جات میں آپ کو یہ مل جائے گا. میں ڈسکرپشن میں اپنا نمبر دیتا ہوں, اگر کسی کوئی پودے چاہیے تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں, یہاں سے ہم بھجوا بھی سکتے ہیں, اگر کوئی بندہ یہاں کا وزٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی کر لیں. اچھی طرح تسلی کر کے آپ پودے لے جائیں, پھر وہاں سٹرابری کی کاشت کریں,
اس کے لیے زمین بنائیں، اس کی کاشت کریں اور پھر اس کی اچھی طرح خدمت کریں تو انشاءاللہ آپ کو اچھے نتائج دے گا۔ تو یہ ایک بزنس ہے اور بہت زبردست ہے، اس کی آج کل بڑی مانگ ہے۔ تو آپ کو بھی میں کچھ ویڈیوز اس کی بھی دے رہا ہوں، کچھ پودوں کی تصاویر وغیرہ بھی دے رہا ہوں کھیتوں کی، تو ان کو آپ دیکھ لیں اور اچھی طرح اس کو ذہن نشین کر لیں کہ جتنے ایمانداری کے ساتھ، جتنی محنت کے ساتھ آپ کام کریں گے تو اتنا ہی اچھا فائدہ آپ کو نتیجے میں آئے گا، اور انشاءاللہ اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا۔